अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन हजरत, आज हम आपको हजरत लुक़मान हकीम की हिकमत और दानाई पर मुबन्नी एक दिलचस्प वाक़या सुनाएंगे। हजरत लुक़मान हकीम अल्लाह ताला के वो नेक और बरगज़ीदा बंदे थे जिसे अल्लाह ताला ने हिकमत, अक्लमंदी और दानाई बख्शी थी। कुरान करीम की 21वीं सूरह मुबारक को लुक़मान के नाम से मक़सूम किया है। जब भी कुरान मजीद में कोई चीज का जिक्र होता है तो उसके मर्तबे रुतबे बुलंद हो जाते हैं। ये बात साफ साफ बज़ाहिर है कि हजरत लुक़मान हकीम नबी नहीं थे बल्कि एक हकीम थे। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे हजरत हकीम लुक़मान और एक गधे का वाक़या। वीडियो के अंत तक लाजमी देखें। एक हवसमंद दौलतमंद शख्स एक चश्मे के किनारे बैठा जुएबाजी में मशगूल था। उसने मस्ती में और घमंडी में ये शर्त रखी कि अगर कोई जुए में हार गया वो उस शख्स उसके पास जो कुआं था उस कुएं का सारा पानी पी जाएगा या अपनी बीवी और माल और दौलत जीतने वाले शख्स के सुपुर्द किया जाएगा। शर्त के मुताबिक दौलतमंद शख्स बाजी हार गया और दूसरा शख्स उसकी बीवी और दौलत उसके सुपुर्द करने को कहा। जुआ हारने के बाद दौलतमंद शख्स बहुत ही परेशान हुआ और उसने एक दिन की मोहलत मांगी और वो हजरत लुक़मान हकीम के पास गए और कहने लगा, मुझे इस मुश्किल का कोई हल बता दे और मुझे इस मुश्किल से आप बाहर निकाल दे। आप ही हो जो मेरी मदद कर सकते हो। ये सुनने के बाद हजरत लुक़मान ने फरमाया, मैं एक शर्त पर तुम्हें इस मुश्किल से बाहर निकालूंगा। वो शख्स आपकी शर्त पर मंजूर हो गया। हजरत लुक़मान ने फरमाया, वो शर्त यह है कि तुम आइंदा कभी जुआ नहीं खेलोगे। उसने आप लुक़मान अलैहिस्सलाम की शर्त मान ली। उस वक्त हजरत लुक़मान अलैहिस्सलाम ने उस शख्स से कहा, जब वो शख्स तुम्हारे पास आएगा, तुम्हारी दौलत या बीवी को मांगे या उसके हवाले करने को कहेगा या वो चश्मे का पानी पीने को कहेगा, तुम मुझसे कहना कि अगर तुम्हारा मुराद वो पानी है जो कल उस चश्मे में था तो उसे ले आओ ताकि मैं पीऊं। अगर तुम्हारा मुराद वो पानी है जो इस वक्त मौजूद है तो तुम उस चश्मे का मुंह बंद कर दो ताकि मैं सारा पानी पी सकूं। अगर तुम्हारा मुराद वो पानी है कि उस चश्मे में जारी होगा तो वो पानी अभी तक आया नहीं है, तुम सब्र से काम लो। उस वक्त दौलतमंद शख्स ने आप हजरत लुक़मान की कही हुई बातों को उस शख्स के सामने दोहराया और वो इस बात पर कोई जवाब नहीं दे सका, ना ही उसके पास कोई और चारा रहा और वो खामोश वहां से चला गया। यही वो पहली हिकमत थी जिसके बाद हजरत हकीम लुक़मान लोगों में आश्कारा हुए। वो दौलतमंद कोई और नहीं बल्कि हजरत लुक़मान हकीम का मालिक था जिसके पास हजरत लुक़मान अलैहिस्सलाम गुलाम थे। इस्लामी तारीख के मुताबिक आपकी उस हिकमत के बाद वो शख्स हजरत लुक़मान अलैहिस्सलाम को गुलामी से आजाद किया था। एक दिन आका ने हजरत लुक़मान को एक बकरी ज़ुबा करने को कहा और कहा कि मैं उसमें जो सबसे बेहतरीन अज़ू है वो पका कर लो। आप लुक़मान हकीम ने बकरी ज़ुबा किया और ज़बान और दिल आका के सामने हाजिर किया। फिर दूसरे दिन कुछ दिनों गुजरने के बाद आका ने फिर से आप हकीम लुक़मान से कहा, एक बकरी ज़ुबा करे और उसमें से जो सबसे बदतरीन अज़ू है वो मेरे सामने हाजिर करे। आपने फिर से ज़बान और दिल पकाकर आका के सामने हाजिर किया। ये देखकर वो परेशान हुआ, ताज्जुब से पूछने लगा, जब मैंने सबसे बेहतरीन अज़ू लाने को कहा तुमने दिल और ज़ुबान लाए, जब मैंने उस बकरी का सबसे बदतरीन अज़ू लाने को कहा तुमने फिर से दिल और ज़ुबान लेकर आए, इसका क्या मतलब है? तो हजरत लुक़मान अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ऐ मेरे आका, ये दोनों अज़ू ख्वाबों में हो, इसका सही इस्तेमाल करो तो इससे बेहतरीन और कोई अज़ू हो ही नहीं सकता। अगर ये दोनों बिगड़ जाए या इसमें कोई खराबी आ जाए तो इससे बदतरीन अज़ू
کوئی نہیں ہے۔ آپ کی یہ بات سن کر آقا بہت ہی خوش ہوا۔ آپ کی انہی حکمتوں کو دیکھ کر آقا آپ لقمان کی طرف متاثر ہونے لگا اور آپ کو تمام غلاموں میں سب سے زیادہ اہمیت دینے لگا۔ اسی طرح سے آقا کے دربار میں حکیم لقمان کی عزت اور دانائی کی وجہ سے آپ پہ چاند چار لگنے لگے۔ وہ آپ سے اتنا لگاؤ رکھتا کہ جب تک آپ اس کا کھانا چکھ نہ لیتے وہ کھانا نہیں کھاتا۔ ایک مرتبہ جب اس نے ایک خربوزہ نذرانہ ملا، اس نے آپ کو وہ خربوزہ کاٹ کاٹ کر پیار سے کھلاتا رہا اور پھر آخر میں ایک ٹکڑا اس نے اپنے منہ میں ڈالا، زور سے چلایا اور خربوزہ منہ سے تھوک دیا اور کہنے لگا، یہ اتنا بدمزہ کہ یہ زہر سے بھی زیادہ کڑوا ہے، تو اسے کیسے کھا رہے ہو؟ آپ حضرت لقمان نے فرمایا، آپ اس خربوزے کو مجھے اتنے پیار سے کاٹ کر کھلا رہے ہیں، اگر میں تھوک دیتا تو آپ کی توہین ہوتی اور آپ کا دل ٹوٹ جاتا۔ آپ مجھے ہمیشہ میٹھی اور لذیذ غذائیں کھلائی ہے، اگر ایک بار یہ کڑوا کھا لیا تو اس میں کیا ہوا؟ ایک مرتبہ حضرت لقمان نے اپنے بیٹے سے کہا، اے میرے بیٹے اٹھو، آج میں تمہیں کچھ دکھانا چاہتا ہوں، میرے ساتھ چلو۔ آپ حضرت لقمان کے پاس ایک گدھا بھی تھا۔ آپ اس گدھے پر سوار ہوئے اور ان کا بیٹا پیچھے پیچھے چلنے لگا۔ یہ دیکھ کر لوگ کہنے لگے، دیکھو وہ بوڑھا تو اس گدھے پر آرام سے بیٹھا ہے اور اس کا بیٹا پیچھے پیچھے پیدل چل رہا ہے۔ دیکھو یہ بوڑھا کتنا سنگ دل ہے، اپنے بیٹے پر تھوڑا بھی رحم نہیں کھاتا۔ حضرت لقمان نے اپنے بیٹے سے کہا، کیا تم نے ان کی باتیں سنی؟ اس نے کہا، ہاں۔ جناب لقمان نے اپنے بیٹے سے کہا، اب تم گدھے پر بیٹھ جاؤ، میں پیدل چلتا ہوں۔ چلتے چلتے آپ کی ملاقات ایک اور گروہ سے ہوئی۔ جب انہوں نے یہ منظر دیکھا تو کہنے لگے، دیکھو دونوں باپ بیٹے کتنے برے ہیں۔ باپ اس لیے برا ہے کہ وہ اپنے بیٹے کو صحیح تربیت نہیں کر سکا، اور بیٹا اس لیے غلط ہے کہ وہ اپنے بوڑھے باپ کو تھوڑا بھی رحم نہیں کھایا، اور تو خود گدھے پر سوار ہوا اور بوڑھا باپ پیدل چل رہا ہے۔ آپ نے کہا، کیا تم نے کچھ سنا؟ بیٹے نے فرمایا، جی ہاں۔ پھر چلتے چلتے آپ لقمان اور ان کے بیٹے نے ایک اور گروہ کے پاس پہنچے اور بیٹے سے کہا، چلو دونوں اس گدھے پر سوار ہوتے ہیں۔ جب دونوں نے گدھے پر سوار ہوئے تو لوگوں نے دیکھا، کہنے لگے، دیکھو تو دونوں باپ بیٹے کتنے بے رحم ہیں، اس بے زبان حیوان پر کس طرح سے ظلم کر رہے ہیں، اس پر کتنا ہی بوجھ ڈال رہے ہیں جو وہ سنبھال نہیں سکتا۔ دونوں کے دونوں اس گدھے پر سوار ہوئے ہیں، ان کا دل نہیں بلکہ پتھر ہے۔ آپ لقمان نے اپنے بیٹے سے کہا، کیا تم نے ان کی باتیں سنی؟ اس نے کہا، جی ہاں۔ آپ نے بیٹے سے کہا، آؤ ہم دونوں اس گدھے کے پیچھے پیچھے چلتے ہیں۔ دونوں نے گدھے کے پیچھے پیچھے چلنے لگے۔ جب آپ کا گزر لوگوں کی ایک بستی سے ہوا تو لوگوں نے دیکھا اور کہنے لگے، دیکھو یہ دونوں باپ بیٹا کس طرح کے جاہل ہے، سواری کے ہوتے ہوئے پیدل چل رہے ہیں اور سواری کو خالی چھوڑ دیا۔ اس وقت آپ نے اپنے بیٹے سے کہا، اے بیٹے کیا تم نے ان کی گفتگو سنی؟ اس نے کہا، جی ہاں۔ اس وقت آپ حضرت لقمان نے فرمایا، اے میرے بیٹے کیا لوگوں کو راضی کرنے کے لیے اور کوئی دوسرا چارہ ہے؟ جب بھی ہم کچھ کرتے ہیں تو لوگ ہمیں کچھ نہ کچھ ضرور کہتے ہیں۔ صورتحال یہ ہے کہ لوگوں کو رضا کرنے کے لیے کتنی ہی کوششیں کرو، وہ کوششیں ہمیشہ بیکار جاتی ہے۔ لوگوں کا کام ہی یہ ہوتا ہے کہ ہر کیے کام پر کچھ نہ کچھ سوال اٹھائے اور لوگوں کی رضامندی کے لیے اپنا محور اور مقصد قرار نہ دو، بلکہ خدا بندے کو دوست کی رضا اور
اور اس کی خوشنودی کو اپنا مقصد بناؤ تاکہ اللہ تعالیٰ کو راضی کرو، دنیا اور آخرت میں کامیابی حاصل کر سکو۔ یہ تھا حضرت لقمان اور ان کے بیٹے اور ایک گدھے کا واقعہ۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ حضرت لقمان کے واقعات جو نہ انسان کی سوچ کو وسیع کرتا ہے بلکہ زندگی کے اہم سبق بھی سکھاتا ہے۔ اس قصے سے یہ سبق ملتا ہے کہ ہمارے ہاتھوں سے ہونے والا ہر عمل ہماری اور دوسروں کی زندگی پر بھی گہرا اثر کرتا ہے، اس لیے ہمیشہ عقل مندی اور دانائی سے کام لینا چاہیے۔ اسی طرح کی اور مزید ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب کر دے اور بیل آئیکن کو بھی دبا دے تاکہ ہماری آنے والی ہر ویڈیو کی نئی نوٹیفیکیشن آپ کو ملتی رہے۔